السلام علیکم، جی سر، ہم علیک فرام نیو ورلڈ لائٹنگ اینڈ کو۔ آج آپ کے لیے جو ہم پروڈکٹس لے کے آئے ہیں وہ ایک اسمبلنگ ٹول کی مکمل کٹ ہے، جو کہ ایل ای ڈی بلب، اسمبلی ڈاؤن لائٹس، ٹیوب لائٹس، فلڈ لائٹس، سی او بی، اس طرح کے جتنے بھی ایل ای ڈی بلبز لائٹنگ کے حوالے سے جتنی بھی ہماری انڈسٹری ہے اس میں جون سی پروڈکٹس استعمال ہوتی ہیں، اس میں ٹولز بنانے کے لیے جو استعمال کیے جاتے ہیں، اس ٹولز کی ہم مکمل جو ہے ایک چھوٹا سا سیٹ اپ لے کے آئے ہیں، جو کہ حضرات گھر بیٹھ کے یہ کام شروع کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے مکمل جو ہے یہ ٹولز ایسیسریز کا ایک سیٹ اپ ہے، جو کہ بہت زیادہ کاسٹلی بھی نہیں ہے اور یہ آپ کے لیے میجر ٹولز کا کردار ادا کرتے ہیں آپ کے ایل ای ڈی بلبز یا اسمبلی ڈاؤن لائٹس کی اسمبلنگ کے دوران۔ لیں جی، یہ ایک ہے مکمل ریویو، جو کہ ہم نے اپنی ٹیبل کے اوپر یہ پورا میں نے اپنا ٹول جو ہے وہ سجائے ہیں، ٹھیک ہے۔ مکمل سیٹس کمپلیٹ، میں ایک ایک کر کے سب کے بارے میں بتاؤں گا۔ سب سے پہلے اس کے اوپر آ جاتے ہیں۔ یہ ویریبل ٹرانسفارمر ویری کلاتا ہے، سٹیپ ڈاؤن سٹیپ اپ کرتا ہے وولٹیجز کو ایل ای ڈی بلب کے اندر۔ یہ آپ کے ایل ای ڈی بلب کے وولٹیجز کو اپ اینڈ ڈاؤن کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کہ آپ ایل ای ڈی بلب اگر بناتے ہیں اور ایل ای ڈی بلب کے آپ وولٹیج چیک کرنا چاہتے ہیں کہ میرا بلب کتنے پہ آپریٹ ہوتا ہے، کتنے وولٹ پہ جا کے صحیح آن ہوتا ہے اور کتنے وولٹ پہ جا کے بلاسٹ کرتا ہے یا اس کی ریزسٹنس یا فیوز خراب ہوتی ہے، تو اس کے لیے آپ کو یہ ویریبل ٹرانسفارمر کی ضرورت پڑے گی۔ بی لنک ٹیسٹر ہوتا ہے، یہ مکمل ایل ای ڈی بلب اسمبلی ڈاؤن لائٹس کی اسمبلی چپس، ڈی سی چپس، اے سی چپ، اے سی ڈرائیور کو چیک کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ہر وارٹیجز میں ایک ہی استعمال ہوتا ہے، اس میں سیریز بھی ہے، اس میں آپ کو بلب ٹیسٹر بھی دیا ہوا ہے، اس کے اندر ڈرائیور ٹیسٹر بھی دیا ہوا ہے، اس کے اندر آپ کو ایکسٹرنل ایل ای ڈی چپ اور ڈرائیور بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ ایک مکمل ایک جو ہے یہ پورا سیٹ اپ ہے۔ اس یہ کیسے کام کرتا ہے، یہ کیسے وولٹیج بتاتا ہے، کیسے پاور فیکٹر بتاتا ہے، اے سی پاور بتاتا ہے، ہرٹس، ڈی سی پاور، فریکوینسی، یہ سب ایک اور ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو اس کے بارے میں گائیڈ کر دوں گا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے یہ پریس مشین۔ پریس مشین جو ہے وہ آپ کی ایل ای ڈی بلب کی ہیٹ سنک کو پریس کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جو آپ کے ایل ای ڈی بلب کے جو ہے وہ اوپر ہیٹ سنک لگتی ہے، اس کو اس سے بآسانی پریس کیا جاتا ہے۔ یہ پریس مشین 0 سے لے کر 50 واٹ تک ایک ہی قسم کی استعمال ہوتی ہے، بٹ اس کی ڈائیز میں چینج آتا ہے۔ زیادہ 65 کی ڈائی مینز جو 7 واٹ سے 12 واٹ میں لگتی ہے، اور اس کے بعد 18 واٹ کی ڈائی اور 24 واٹ کی ڈائی۔ اس کے بعد آپ کی آ جاتی ہے پنچ مشین۔ پنچ مشین بیس کیپ کو پنچ کرنے کے لیے آتا ہے۔ پن اور چوڑی B22 اور E27 E27 ایک ہی پنچ مشین کے ذریعے آپ اس کو پنچ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا وولٹ میٹر آ جاتا ہے۔ بل سپوز آپ کا ایل ای ڈی بلب اگر بلاسٹ ہوتا ہے یا آپ ایل ای ڈی بلب کو بناتے ہیں اور وہ آن نہیں ہوتا، تو ڈرائیور اور چپ کو چیک کرنے کے لیے ملٹی میٹر کام آتا ہے، یہ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کا ڈرائیور کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، وولٹیج آپ کو چپ کے اوپر دے رہا ہے یا نہیں دے رہا۔ یہ آسانی ہو جاتی ہے آپ کو اپنے ایل ای ڈی بلب کا فالٹ ڈھونڈنے کے لیے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کاویا، جو کہ بہترین قسم کا بنایا ہوا ہے چائنا نے، اور اس میں 30 واٹ 40 واٹ 60 واٹ والا آتا ہے کاویا۔ 60 واٹ کا جو ہے ہم پریفر کرتے ہیں، اسے ٹانکا اچھا مضبوط صاف ستھرا لگتا ہے، ساتھ میں گوٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سیریز سرکٹ، جہاں پہ آپ بلب بنا کے اس کو چیک کرتے ہیں، 2 سیریز بورڈ آتے ہیں، اس میں آپ کا سیریز لیمپ لگتا ہے، یہاں پہ اس بورڈ کی تار لگ جاتی ہے، اور دین آپ اس میں پن اور چوڑی دونوں ایک ساتھ چیک کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس بورڈ کی خاصیت یہ ہے کہ آپ کو اس میں پورا چوڑی جو ہے وہ گھما کے چیک کرنے نہیں پڑے گی، جسٹ آپ بلب رکھیں گے اور آپ کا بلب جو ہے چیک ہو جائے گا، ایسے ہی پن کے اندر ہے۔ کاویا کے ساتھ ایک عدد بٹ اور ایک پف جو ہے اس کو بٹ کو صاف کرنے کے لیے ساتھ دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ کا کٹر پلائر، اسکرو، ٹیسٹر، ٹیوزر، یہ تو اس کی ضرورت ہے، یہ جو آپ کہہ لیں کہ ایک الگ سے اوزار ہوتے ہیں جو آپ کو چاہیے ہوتے ہیں، چھوٹے موٹے جو آپ کے ایل ای ڈی بلبز میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کردار لازمی ادا کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کی آ جاتی ہے یہ ہولڈر۔ اس ہولڈر کے اندر آپ اپنا بلب کو رکھ کے بآسانی اوپر سے ٹانکے لگا سکتے ہیں، ادروائز جو ہے وہ آپ اپنے کسی بھی بینچ کے اوپر، جہاں پہ بھی آپ کام کر رہے ہیں، بینچ کے اوپر بھی آپ سوراخ کروا سکتے ہیں، تاکہ آپ اپنے بلب کو آرام سے اس کے اندر پھنسا کے اس کے ٹانکے لگا سکیں۔ اس کے بعد آپ کی آ جاتی ہے مشین، یہ اسکرو ڈرائیور مشین ہے، جو کہ اسکرو کھولتی بھی ہے اور اسکرو ٹائٹ بھی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اس میں اسپیڈ کنٹرول بھی ہوتا ہے۔ اس کے بعد ڈبل بیٹری میں آتا ہے، ڈی سی ہے۔ اس کے بعد اس میں آپ 4 منہ والا 2 منہ والا اور 6 منہ والا بھی آپ اس کے اندر پیچ لگا سکتے ہیں۔ یہ اس کے ساتھ اسکرو سیٹ آتا ہے، جس میں مختلف قسم کے ایل ای ڈی بلب میں استعمال ہونے والے اسکرو سیٹ مکمل کیا جاتا ہے۔ لیکن آخر میں آ جاتی ہے پیڈ پرنٹر مشین، جو کہ بہت زیادہ ڈیمانڈ میں بھی ہے
اور سب سے زیادہ بکنے والا آئٹم یہی ہے، پیڈ پرنٹر مشین TDY 3000C لیٹسٹ ماڈل ڈی سی ٹیکنالوجی کے ساتھ آپ کے سامنے ہے، چائنا امپورٹڈ مشین۔ اس کے ساتھ آپ کو پلیٹ آپ کے نام کی انگریو، جیسے ہمارا میکس ایل ای ڈی کا برانڈ ہے تو ہم نے اس پہ میکس پرنٹ کروایا ہوا ہے، آپ جون سا بھی نام کہیں گے آپ کا اس پہ پرنٹ ہو کے نام آپ کو ساتھ دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی انک گرے میں کہیں گے، آپ بلیک میں کہیں گے وہ بھی دستیاب ہے۔ اس کے علاوہ آپ اس کے اس اندر جو کیمیکل لگتا ہے وہ بھی آپ کو جو ہے اس کے ساتھ دیا جائے گا۔ یہ ایل ای ڈی بلب کلینر ہوتا ہے جو کہ آپ کے بلب کلیم میں آتا ہے، یا آپ جب بلب بنا لیتے ہیں اس کے بعد آپ کے بلب کے اوپر جو داغ دھبے لگے ہوتے ہیں وہ اس کی مدد سے صاف کیے جا سکتے ہیں۔ لے جی، یہ تھا ایک چھوٹا سا سیٹ اپ، بہت ہی تھوڑے سے پیسوں میں آپ یہ سیٹ اپ لگا کے ایل ای ڈی بلب کا کاروبار گھر بیٹھے شروع کر سکتے ہیں اور ماہانہ 30 سے 40 ہزار روپیہ آرام سے کما سکتے ہیں۔ پورے پاکستان میں کسی بھی شہر میں آپ ڈلیوری ہم سے لے سکتے ہیں۔ اگر آپ فیکٹری وزٹ کرنا چاہیں تو دیے ہوئے نمبرز پہ کال کر کے آپ فیکٹری وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس آپ کی ٹریننگز ایل ای ڈی بلب کے حوالے سے آل ایس کے ڈی ایل ای ڈی بلب پارٹس، اے پلس کوالٹی، بی کوالٹی، آل مشینز اویلیبل ہیں، آل ٹولز، آپ کی باکس پرنٹنگ آپ اگر چاہیں تو وہ بھی، اس کے ساتھ ٹریننگ پروگرامز ہیں، اس کے بعد آپ کی برانڈ رجسٹریشن اینڈ ٹریڈ مارکس بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ ایچ اینڈ ایوری تھنگ اباؤٹ ایل ای ڈی بلب اسمبلی، ڈاؤن لائٹس، لائٹنگ انڈسٹری کے حوالے سے آپ کو جو چیز کی درکار ہو انشاءاللہ ہم آپ کو پرووائڈ کر کے دے سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔